हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। सो प्लीज़ आई होप आप मेरी स्टोरीज बहुत इंजॉय करेंगे। सो चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। ये कहानी मुझे एक शख्स ने खुद सुनाई थी। उसने कहा, चाहूँ भी तो मैं ये वाक़या भूल नहीं सकता और शायद तुम भी ना भुला सको। ये कहानी है कमरा नंबर 19 की। सो देर नहीं करते चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। मेरा नाम हमज़ा है। मैं कोई आम आदमी हूँ, ना कोई जिन बुतों पर यकीन रखने वाला। लेकिन जो कुछ मेरे साथ हुआ उसने मेरी सोच, मेरी नींद और मेरी ज़िंदगी सब कुछ बदल दिया। ये वाक़या 2018 का है। मेरे एक दोस्त की शादी थी और तकरीब मरी के पास एक पुराने गेस्ट हाउस में रखी गई थी। गेस्ट हाउस का नाम था हिल व्यू लॉन्ज। जब मैं वहां पहुंचा तो इमारत काफ़ी पोसीदा लग रही थी। दरो दीवार पर नमी के निशान थे और एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। रिसेप्शन पर एक बूढ़ा शख्स बैठा था। नाम था नासर चाचा। मैंने रोकने के लिए कमरा खोला और बोला, बेटा 17 और 18 हाल ही हैं, कौन सा लोगे? मैंने मजाक में कहा, 19 नहीं है क्या? ये सुनते ही उसके चेहरे का रंग उड़ गया। कुछ लम्हे चुप रहकर बोला, कमरा नंबर 19 बंद है, वहां कोई नहीं ठहरता। मैं हंसा, क्यों, भूत है क्या वहां? नासर चाचा ने आह भरी, कुछ कमरे ऐसे होते हैं बेटा जिन्हें बंद ही रहना चाहिए। मैंने मजाक में बात टाल दी और कमरा नंबर 18 ले लिया। काश मैं उस रात उसकी बात मान लेता। रात के तकरीबन 12 बजे थे। मेरे पूरे लॉन्च में खामोशी थी। सिर्फ बाहर दरख्तों से टकराती हवा की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैं मोबाइल पर वीडियोस देख रहा था कि अचानक कॉरिडोर से किसी के नंगे पांव चलने की आवाज़ आई, जैसे थप थप की आवाज़ हो। पहले तो मैंने सोचा शायद कोई मेहमान हो, लेकिन वो आवाज़ मेरे दरवाजे के बाहर आकर रुक गई। मैंने आहिस्ता से झुकने के लिए दरवाज़ा खोला। सामने कोई नहीं था। बस कॉरिडोर के आखिरी कोने में कमरा नंबर 19 के नीचे हल्की सी रोशनी झलक रही थी। मैं आगे झांका और उस दरवाजे के करीब गया। दरवाजे के नीचे से किसी की सांस लेने की आवाज़ आ रही थी। मैंने जोर से दस्तक दी, कोई जवाब नहीं आया। जब दोबारा कान लगाया तो आवाज़ रुक गई। मैं वापस अपने कमरे में आ गया, मगर नींद गायब हो चुकी थी। रात के 2:43 पर मेरा मोबाइल अलार्म जोर जोर से बजने लगा। हालांकि मैंने कोई अलार्म लगाया ही नहीं था। जब आँख खुली तो लगा जैसे कोई मेरे कमरे में खड़ा है। मैंने आँख मल कर देखा, दरवाजे के बाहर एक औरत खड़ी थी। सफ़ेद लिबास, लंबे खुले बाल और चेहरा धुंध में छुपा हुआ। वो बिल्कुल साकत खड़ी थी। मैंने चीखने की कोशिश की मगर आवाज़ नहीं निकली और जब दोबारा देखा वो गायब थी। सुबह होते ही ये रिसेप्शन पर गया। नासर चाचा वहाँ बैठा था। मैंने कहा, चाचा कमरा नंबर 19 में कोई रहता है क्या? वो कुछ देर खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, कहा था ना उस कमरे का जिक्र मत करना। मैंने इसरार किया तो उसने एक पुरानी कहानी सुनाई, कमरा नंबर 19 की कहानी। तकरीबन 10 साल पहले एक नौजवान लड़की रिदा यहाँ आई थी। वो कहती थी कि एक खामोश जगह चाहती है ताकि इसे अपनी हॉरर नावल मुकम्मल कर सके। उसने कमरा नंबर 19 लिया। पहली रात सब ठीक थे।
لیکن اگلی رات وہ گھبرا کر ریسیپشن پر آئی. کہنے لگی میرے کمرے میں کوئی ہے, میں اکیلی نہیں ہوں. سٹاف گیا چیک کرنے مگر کمرہ خالی تھا. تیسری رات اس کی چیخیں پورے گیسٹ ہاؤس میں گونج گئی. جب لوگ پہنچے تو دروازہ اندر سے بند تھا. توڑ کر اندر گئے تو ریتا چھت سے لٹکی ہوئی. لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس کے پاؤں کے نشان چھت پر تھے, جیسے وہ اوپر چل کر گئی ہو, نیچے نہیں. اس کے بعد سے کمرہ نمبر 19 بند کر دیا گیا. جو بھی وہاں گیا یا تو پاگل ہو گئی یا غائب. میں نے کہانی سنی اور ہنسا. دل میں سوچا لوگوں کی گھڑی ہوئی باتوں میں بھوت کہاں ہوتے ہیں, لیکن اندر کہیں نہ کہیں تو جسس تھا. رات 1 بجے میں نے چپکے سے ریسیپشن سے چابی چرا لی. کوریڈور میں بلب ٹمٹما رہا تھا. میں نے آہستہ سے دروازہ کھولا. اندر داخل ہوتے ہی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا. کمرے کی دیواروں پر کچھ لکھا تھا. روشنی ڈال کر دیکھا, لیو دس روم ناؤ. یہ الفاظ کسی ہون جیسے رنگ سے لکھے ہوئے تھے. میری ریڑھ کی ہڈی میں سردی دوڑ گئی. بیڈ کے اوپر ایک پرانی نوٹ بک رکھی تھی. اس پر لکھا تھا ریداس نوٹس. میں نے کانپتے ہاتھوں سے پہلا صفحہ کھولا. میں اکیلی نہیں ہوں. یہ کمرہ مجھ سے بات کرتا ہے. یہ چاہتا ہے کہ میں اس کی کہانی لکھوں, ورنہ وہ مجھے چھوڑے گا نہیں. اگلے صفحے پر لکھا تھا جب میں سوتی ہوں تو کوئی میرے پاس بیٹھتا ہے. میں اس کی سانسیں محسوس کرتی ہوں. اچانک بلب چمکنے لگا. دروازہ خود بخود بند ہو گیا. میرے کانوں میں کسی عورت کی سرگوشی گونجی. کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی. میں نے پلٹ کر دیکھا, ریتا کھڑی تھی. اس کا چہرہ آدھا جلا ہوا, آنکھیں سیاہ ہو کے بالکل گہری ہو چکی تھی. اس نے آہستہ سے کہا میری کہانی مکمل کرو, ورنہ تم بھی اس کمرے کا حصہ بن جاؤ گے. میں چیخا, دروازے کی طرف بھاگا, مگر وہ کھل نہیں رہا تھا. کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا. پھر بس ایک آواز سنائی دی, روم نمبر 19 نیور فارگیٹس. جب آنکھ کھلی میں اپنے ہی بستر پر تھا, کمرہ نمبر 18 میں. سب کچھ معمول پر لگ رہا تھا, لیکن میرے کپڑوں پر خون کے دھبے تھے. ناصر چاچا آیا, میری طرف دیکھ کر بولا, بیٹا تم کل رات اس کمرے میں گئے تھے کیا؟ میں خاموش رہا. اس نے بس ایک بات کہی, اب تم محفوظ نہیں ہو. میں فوراً وہ جگہ چھوڑ کر واپس شہر آ گیا. مگر اس دن کے بعد جہاں بھی میں ٹھہرتا ہوں, چاہے کوئی چھوٹا سا ہوٹل ہو یا نیا گیسٹ ہاؤس, مجھے ایک کمرہ ضرور ملتا ہے جس پر لکھا ہوتا ہے روم نمبر 19. اور ہر رات 2:43 پر میرا فون خود بخود بجنے لگتا ہے. جب میں موبائل پر دیکھتا ہوں, وہی عورت کھڑی نظر آتی ہے, سفید کپڑوں میں, چپ چاپ صرف میری طرف دیکھتی ہوئی. یہ کہانی اس شخص نے خود مجھے سنائی. اس نے کہا, اگر کبھی کسی ہوٹل میں رکو اور اتفاق سے تمہیں کمرہ نمبر 19 مل جائے تو اندر مت جانا, کیونکہ کچھ کمرے مہمانوں کے نہیں, روح کے انتظار میں رہتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری بہت اچھی لگی ہے. سو جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں. اگر آپ کو میری سٹوریز اچھی لگتی ہیں سو پلیز مجھے کامنٹ میں بتایا کریں. اگر آپ نے اپنی کوئی سی بھی سٹوری میرے سے شیئر کرنی ہے سو آپ مجھے کامنٹ میں بتا دیں. میں انشاءاللہ اگلی سٹوری آپ کی مینشن کر دوں گی.
اور جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ بھی بولوں گی پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر ویڈیو سے دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنے ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔